السلام السلام علیکم علیکم. السلام. مفتی صاحب، میں ٹورنٹو سے بات کر رہی ہوں. ماشاء اللہ بہت خوبصورت پروگرام ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی اس خدمت کو قبول کرے اور اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اس کے لیے. مفتی صاحب، میرا جو سوال ہے وہ وضو سے متعلق ہے. وہ یہ کہ ہم موسٹلی وضو جو ہے وہ واش روم میں جا کے کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس بس دو ہی آپشنز ہیں، یا تو ہم واش روم میں وضو کریں یا ہم کچن کے سنک میں کریں، جو کہ بہتر نہیں لگتا. لیکن یہ کہ واش روم میں جا کے جب ہم وضو کرتے ہیں تو کیا ہم وہاں پر وضو کی دعائیں پڑھ سکتے ہیں؟ اور وضو کے لیے تو شرط یہ ہے کہ آپ مطلب نیت کریں اور پھر دعا کریں اور بسم اللہ کے ساتھ وضو شروع کریں، تو کیا یہ سب کچھ ہم واش روم میں جا کے کر سکتے ہیں؟ اور یہ کہ اس میں کوئی کراہیت تو نہیں ہے واش روم میں جا کے وضو کرنے میں؟ اور یہ کہ اگر ہم کچن میں وضو کر لیں اور وہاں پر پیر وغیرہ دھوئیں، جبکہ کچن میں کچھ مطلب سنک میں کچھ برتن وغیرہ نہ ہوں، کیونکہ میں نے ایک مرتبہ خواب میں دیکھا تھا، کیونکہ میں نے کچن میں وضو کر لیا تھا، خواب میں میں نے دیکھا کہ میں نے کچن میں وضو کر رہی ہوں، میرے پیر جو دھل رہے ہیں تو نیچے برتن ہیں. حالانکہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ میری مطلب کچن کے سنک میں جو ہے وہ برتن ہوں اور اس طرح سے وضو کیا جائے. تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ کس طرح ہم مینیج کریں ان ساری چیزوں کو. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. شکریہ. بہت شکریہ، بہت شکریہ. سب سے پہلے آپ کی محبت کو شکریہ. پروگرام کو آپ پسند کرتی ہیں، ظاہر ہے آپ ہی لوگوں کے لیے پروگرام ہے، تو ظاہر ہے کہ ہم خوبصورت سے خوبصورت انداز سے اس پروگرام کو لانے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اللہ کا دین بہت عظمت والا ہے. یہ ہمارا ذوق اور مزاج ہے کہ ہم اس کو پوری عظمت اور پورے خوبصورتی کے ساتھ اس پیغام کو پہنچائیں، تاکہ لوگ جو اس کی طرف متوجہ ہوں ان کو کشش محسوس ہو کہ اللہ کا دین بہت خوبصورت پیارا ہے اور پیارے انداز سے پیش کیا جا رہا ہے. تو اس لیے ہماری بھی کوشش ہوتی ہے، اور آپ لوگ جب پذیرائی دیتے ہیں اور اس کو نوٹ کرتے ہیں کہ واقعی ماشاء اللہ یہ اچھی چیز ہو رہی ہے، ہمیں اور مسرت ہوتی ہے کہ ماشاء اللہ آپ اس کو اکنالج کرتے ہیں، تو یہ اکنالجمنٹ بھی ہمارے لیے باعث مسرت ہے. ورنہ بات وہی ہے کہ وہ بس اوقات جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا. تو بعض دفعہ ایسے بھی ہو جاتا ہے کہ لوگ جو اپنی حسد بغض اور کینے میں کسی چیز کو اکنالج کر کے تعریف بھی نہیں کرتے، تاکہ اگلے کو ایک حوصلہ ہو، خوشی ہو، مسرت ہو. لیکن آپ لوگ یہ اظہار محبت کرتے ہیں تو ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ واقعی آپ لوگ پذیرائی دے رہے ہیں. باقی سوال آپ کا بہت خوبصورت ہے کہ واش روم کے اندر جو ہے وہ وضو کرنا چاہیے یا نہیں، کہ وضو کرے تو دعائیں پڑھنی پڑتی ہیں، اور واش روم میں وہیں پہ جو ہے وہ یہ وہ واش روم میں استنجے کی جگہ ہے، وہیں پہ جو ہے وہ بیسن کے اوپر وضو کر رہے ہیں تو اس میں ایسا، اور یا کچن میں کریں. اس میں ایسا ہے کہ علماء نے اجازت دی اس بات کی کہ آج کل جس طریقے سے واش روم ہوتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ اس کے جو ہے وہ نجاست وغیرہ جو ٹھہرتی نہیں ہے، ظاہر ہے کہ وہ جو ہے وہ بہہ جاتی ہے، چلی جاتی ہے اور جگہ صاف ہو جاتی ہے، اور دوسری طرف وہ سنک لگا ہوا ہوتا ہے اور سنک کے اوپر آپ وضو کر لیتے ہیں، تو لہٰذا وہ جگہ بالکل پاک کنسیڈر ہوگی، اور وہاں پہ آپ جو ہے بالکل دعائیں پڑھ سکتے ہیں، بسم اللہ پڑھیں، اس کے بعد جو دعاؤں کا اہتمام ہے بالکل کر سکتے ہیں، اس میں کسی قسم کا کوئی مذاقہ نہیں ہے. اور باقی رہا کچن کے اندر سنک کے اوپر جو وضو کرنا، اس میں پیر دھونا، پھر یہ کہ آپ کے برتن نہ بھی ہوں پھر بھی وہاں انسان کلی کرے یا اسی ناک وہاں صاف کرے، تو وہ جو اچھا نہیں لگتا. یہ تبھی کراہت ہے، اس میں شرعی کراہت تو نہیں ہے، تبھی طور پہ کراہ مکروہ سی چیز لگتی ہے. جب وہیں پہ برتن دھویا آپ نے، اسی جگہ پہ انسان تھوک رہا ہے، وہیں پہ بلکہ اپنے بلغم پھینک رہا ہے، اور خاص طور پہ پاؤں دھو رہا ہے، اور پھر خواب جو آپ نے بتایا اس میں بھی اشارہ اس بات کی طرف کر دیا کہ مناسب نہیں ہے، کہ پاؤں کا برتن کے اندر آنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہاں بھلے خالص سنگھ کے اندر پاؤں دھو رہی ہیں، لیکن یہ ایسے ہی ہے گویا کہ برتن کے اوپر آپ کا پاؤں آ رہا ہے، کہ برتنوں کو دھونے کی جگہ ہے. یہ ایسے ہی جیسے آپ سر کے اوپر جو ہے جوتا رکھ لیں یا ٹوپی پاؤں کے اندر رکھ لیں. بعض لوگ ٹوپی اتار کے ٹوپی سے پیر پہ خارش کر رہے ہوتے ہیں، میں نے دیکھا ہے، یہ جالی والی ٹوپی ہوتی ہے، تو ویسے بیٹھے محفل میں خارش ہوئی پیر میں اور ٹوپی اتاری اور ٹوپی جالی والی ادھر کھردری سی ہوتی ہے، وہ اپنے پاؤں پہ خارش کر رہے ہیں. حالانکہ یہ جائز ہے، لیکن بہت نامعقول حرکت ہے، بے وقوفی کی بات ہے. سر کی ٹوپی سے آپ پاؤں سے خارش کر رہے ہیں کہ جو کھردری ہے خارش اچھی ہو جاتی ہے، تو یہ ایسی حرکتیں، تو یہ ذوق سلیم کی علامت نہیں، یہ برے گندے ذوق کی علامت ہے. سر کی ٹوپی سے آپ یہ خارش کر رہے ہیں، یا پاک صاف جوتا سر پہ رکھ لیا تو پاک صاف ہے، کوئی بات نہیں، لیکن جوتے کا سر پہ ہونا یہ چھوٹی چھوٹی یہ چیزیں، اس کو ظلم کہتے ہیں، کہ جو چیز اپنے صحیح مقام پہ نہ رکھی جائیں تو ٹیکنیکلی اس کو ظلم کہا جاتا ہے، یہ ظلم کہلاتا ہے. اور ظلم کی کیفیت کوئی بھی ظاہر ہو، اس سے انسان کی طبیعت اور روحانیت پہ اثر پڑتا ہے. یہی وجہ ہے کہ تکیے پہ پاؤں رکھنے سے علماء منع کرتے ہیں، کہ تکیے پہ پاؤں رکھنے سے آپ کا حافظہ خراب ہوتا ہے، حافظہ کمزور ہوتا ہے، کیونکہ تکیہ جو ہے وہ سر رکھنے کے لیے، پاؤں رکھنے کے نہیں ہے. لیکن پاؤں رکھنے جائز ہے، صاف پاؤں کوئی بات نہیں، لیکن چونکہ وہ اس مقصد کے لیے موضوع نہیں ہے
تو آپ نے اس کو غیر مقصد میں استعمال کیا تو آپ کا حافظہ کمزور ہوگا، دماغ پہ اثر پڑے گا، جب حافظہ یادداشت کمزور ہوگی تو آپ کے باقی اعمال زندگی پہ اثر انداز ہوگا۔ یہ اس لیے تو سنک جو ہے وہاں پہ جو ہے کچن میں نہیں کرنا چاہیے وضو، کرنا پڑ جائے مجبوری ہے تو وہ ممنوع حرام بھی نہیں ہے، اور باقی یہ ہے کہ آپ باتھ روم میں بالکل کر سکتے ہیں وضو اور دعائیں بھی پڑھ سکتے ہیں۔